बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। आंद्रे एक गैर शादीशुदा नौजवान था, मगर उसे आजकल रहने के लिए एक रिहाइश दरकार थी। इसी सिलसिले में वो मिसेस जॉन्स के पास गया था। वो एक बेवा खातून थी जो अपना मकान किराए पर देने के लिए राजी थी। मिसेस जॉन्स ने उस पर गहरी नज़र डालते हुए कहा, आपका तारुफ? नाचीज़ को आंद्रे कहते हैं। मैं गैर शादीशुदा हूँ और चंद मोअज़्ज़ज़ घरानों के बच्चों को रियाजी पढ़ाता हूँ। ज़र्द चेहरे वाले दुबले पतले दराज का अधेड़ उम्र आदमी ने अपने मुख्तसर सा तारुफ करवाते हुए कहा था। इसी दौरान मिसेस जॉन्स ने पहली मंजिल किराए पर लेने के ख्वाहिशमंद उम्मीदवार की शख्सियत का जायज़ा लिया। उसके लबो लहजे और चेहरे मोहरे से शराफत के आसार नुमाया थे। आप चाहें तो इन मुअज़्ज़ज़ीन से मेरी बाबत ज़रूरी मालूमात हासिल कर सकती हैं। उसने चंद शख्सियतों का हवाला देते हुए कहा था। नहीं शुक्रिया मिस्टर आंद्रे, मेरे ख्याल में इसकी कोई ज़रूरत नहीं। मैंने अपने इश्तिहार में बहालत मजबूरी इन चीज़ों का तज़किरा किया था। आप खुद सोच सकते हैं कि आज के दौर में किसी का क्या भरोसा। मैं एक तन्हा बेवा औरत हूँ और इस मकान के ग्राउंड फ्लोर पर रहती हूँ। सबसे ऊपर की मंजिल पर एक पादरी साहब रहते हैं, बेहद शरीफ बल्कि फरिश्ता सिफत इंसान हैं। उन्हें यहाँ रहते हुए पौने 11 साल हो चुके हैं, मगर क्या मजाल जो कभी कोई ऊंच नीच वाली बात हुई हो। दूसरी मंजिल पर एक बैंक ऑफिसर अपनी बीवी के साथ रिहाइश पजीर है। इंतहाई माकूल आदमी है। हमें एक दूसरे से कोई शिकायत नहीं हुई। यकीन कीजिए कि ऐसा उम्दा मकान और इतना पुरसुकून माहौल आपको ढूंढने से नहीं मिलेगा। सचमुच गोशाए आफियत है। बेचारी मिसेस जॉन्स को अपने मकान की तारीफ में ज़मीन आसमान के कलाबे मिलाने पड़ रहे थे। वक्त वक्त की बात होती है। कमर तोड़ महंगाई और एक अरसे से पहली मंजिल के खाली पड़े होने की वजह से वो बेहद परेशान थीं। इधर नौकरानी के फोहड़पन ने नाक में दम कर रखा था। तनख्वाह तो कम लेती थी, मगर कोई काम दुरुस्त नहीं होता था। मिसेस जॉन्स इस इंतज़ार में थीं कि पहली मंजिल के किराए पर उठते ही इस निकम्मी नौकरानी से जान छुड़ाए और ज़्यादा तनख्वाह पर कोई बाकायदा करीने की खादिमा रखें। ये लीजिए 2 माह की रकम पेश की। आंद्रे ने नए नए नोट मिसेस जॉन्स की तरफ बढ़ाते हुए कहा, शुक्रिया, ये लीजिए मकान की चाबी। मिसेस जॉन्स ने इत्मीनान का सांस लेते हुए चाबी किरायादार के हाथ में थमा दी। वो अपने क्यास पर बहुत खुश थीं। आदमी वाकई माकूल था। किराए के मामले में ज़रा भी सौदेबाजी नहीं की। आंद्रे की शख्सियत मिसाली थी। रात को शरीफों की तरह जल्दी सो जाना और सुबह मुनासिब वक्त पर बेदार होना। न कोई शिकायत, ना ही शिकवा, न तोड़ फोड़। कमरा साफ सुथरा और सब चीज़ें अपनी अपनी जगह करीने से रखी हुई थीं। किराए की अदायगी वो मुकर्ररा वक्त आने से पहले ही कर दिया करता था। उसके जाने और आने के औकात उसकी तरह मुकर्रर थे कि आदमी अपनी घड़ी मिला ले। एक रोज़ मिसेस जॉन्स ने उसकी अदम मौजूदगी में उसके कमरे का जायज़ा लिया। वार्डरोब में कपड़े इंतहाई सलीके से लटके हुए थे। एक तरफ सफ़ेद दस्ताने और खूबसूरत ओवरकोट रखा हुआ था। दूसरे कोने में जूतों की एक बड़ी तादाद, मगर निहायत करीने से एक एक चीज़ मिसेस जॉन्स को चौंका रही थी। कद आदम खूबसूरत आईना पूरी दीवार की तरफ था। हालांकि ये आईना इस कमरे की खूबसूरती में नुमायां इजाफा कर रहा था, जबकि इस नए आने वाले किराएदार ने आईने को मोड़कर दीवार की तरफ कर दिया था। मिसेस जॉन्स ने सोचा, आखिर इसने ऐसा क्यों किया? उनके जहन में बार बार यही सवाल पैदा हो रहा था। इतने खूबसूरत आईने के साथ इसने ये ज़्यादती की, ये तो मेरी समझ से बाहर है। उन्होंने अपने जहन में सोचते हुए कहा। फिर 2-3 दिन बाद जब वो दोबारा जायज़ा लेने के लिए आंद्रे के कमरे में गईं तो हैरान रह गईं। कद आदम आईने का रुख फिर दीवार की तरफ और उसकी भद्दी पुश्त कमरे की जानिब थी। इतने हसीन आईने के साथ ये बदसलूकी, तौबा तौबा। भाई ये नौजवान सलीके वाला तो है, मगर उतना ही बदज़ौक़ भी है। मिसेस जॉन्स ने दिल ही दिल में कहा और दूसरे लम्हे उनके जहन में ख्याल आया
کہ شاید آئینہ ٹوٹ گیا ہے، اسی وجہ سے آندرے نے اس کا رخ تبدیل کر دیا ہے۔ آئینے کے ٹوٹ جانے کے خیال سے اس کے دماغ کو ایک زبردست دھچکا لگا اور کانپتے ہاتھوں سے اس نے اس کا رخ موڑا تو آئینہ بالکل صحیح سلامت پایا۔ اب اس کا تجسس اور بڑھ چکا تھا۔ آئینے کی پشت دیوار کی طرف اور رخ کمرے کی طرف کر کے وہ پھر چلی آئی اور جائزہ لینے کے لیے آئندہ روز کا انتظار کرنے لگی۔ اور جب وہ دوبارہ کمرے کا جائزہ لینے گئی تو حسب معمول آئینے کا رخ بدلا ہوا تھا۔ بہت دیر سوچتی رہی کہ یہ ایسا کیوں کرتا ہے۔ اس کے ذہن میں صرف ایک ہی وجہ آئی، وہ یہ کہ آئینے کے عکس سے مسٹر آندرے کو مطالعے کے وقت دقت محسوس ہوتی ہوگی، کیونکہ وہ نظر کمزور ہونے کی وجہ سے موٹے موٹے شیشوں والی اینک استعمال کرتے تھے۔ مگر فوراً ہی ایک دوسرا خیال بھی ذہن میں آیا، ہو سکتا ہے انہیں یہ آئینہ پسند ہی نہ ہو۔ اس کشمکش کے عالم میں ایک روز انہوں نے جاتے ہوئے اس سے پوچھ ہی لیا، کسی قسم کی کوئی تکلیف تو نہیں محسوس کرتے آپ آندرے؟ نہیں مسز جونز، میں بالکل آرام سے ہوں، اس نے جواب دیا تھا۔ تکلف نہ کیجیے گا، اگر کوئی بات ذرا سی بھی ناگوار گزرے تو کمرے میں کوئی بھی چیز آپ منگوا سکتے ہیں، آپ مجھے بتا دیجیے گا۔ مسز جونز نے اصرار کیا۔ نہیں خاتون، میں نے عرض کیا ہے نا کہ میں ہر طرح سے مطمئن ہوں، اس نے نہایت نرمی سے جواب دیا۔ اگر آپ کوئی کمرے میں چیز تبدیل کروانا چاہتے ہوں تو بلا تکلف فرما دیجیے گا۔ مسز جونز کا اشارہ قد آدم آئینے کی طرف تھا، مگر واضح طور پر اس کے تذکرے سے وہ ہچکچا رہی تھی۔ ان کے یہ الفاظ سن کر آندرے نے قدرے توقف کیا اور مسز جونز کو توقع ہو گئی کہ اب وہ آئینے کا ذکر کرے گا۔ نہیں مسز جونز، ہر چیز میری مرضی کے عین مطابق ہے، آپ بتائیے کہ آپ کو تو مجھ سے کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں۔ آندرے کے لہجے میں انتہائی انکساری تھی۔ مسز جونز کے لیے آندرے کا یہ جواب خاصا مایوس کن تھا۔ آپ کی جانب سے تو کوئی تکلیف کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، آپ تو ایک مثالی انسان ہیں۔ مسز جونز بولی، ذرا نوازی ہے آپ کی، آندرے نے کہا اور سیڑھیاں اترتے ہوئے چلا گیا۔ آندرے کے چلے جانے کے بعد مسز جونز کا تجسس اس میں اور بڑھ گیا تھا۔ انہوں نے سوچا کہ کیوں نہ اس کے کمرے کی مزید تلاشی لی جائے۔ موقع بھی غنیمت تھا کیونکہ وہ ابھی ابھی گھر سے گیا تھا اور معمول سے پہلے اس کی واپسی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ چنانچہ انہوں نے کتابوں کے اوراق الٹ پلٹ کر دیکھنا شروع کر دیے، مگر لا حاصل۔ ہندسے اور طرح طرح کی علامتیں ان کی سمجھ سے قطعی بالا تر تھیں۔ کہیں مختلف شکلیں بنی ہوئی تھیں اور کہیں کہیں دائروں اور زاویوں کی طرح کی چیزیں تھیں جن کا سمجھنا محال تھا۔ عبارت کا تو کہیں نام و نشان تک نہیں تھا۔ کچھ نہ سمجھتے ہوئے انہوں نے میز کی دراز کھول کر دیکھی۔ باریک باریک کاغذوں کی ایک گڈی تھی۔ ان کاغذوں پر روشنائی سے مختلف قسم کی آڑی ترچھی لائنیں کھینچی گئی تھیں۔ الٹ پلٹ کے دوران مسز جونز کی نگاہ ایک کاغذ پر پڑی اور وہ اسے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ قد آدم آئینہ کی ڈرائنگ اس پر بنی ہوئی تھی اور سرخ روشنائی سے اس کی لمبائی چوڑائی تحریر تھی۔ آخر اس کا مقصد کیا ہے؟ انہوں نے ڈرائنگ پر نظر مرکوز کرتے ہوئے اپنے آپ سے سوال کیا۔ اس کے بعد مختلف زاویوں سے اس کا جائزہ لیا، مگر اس پراسرار گتھی کا کوئی سرا سمجھ میں نہیں آیا۔ ایک ناقابل بیان سا خوف ان کے ذہن پر چھانے لگا تھا۔ کس قدر حیرت انگیز معاملہ ہے، انہوں نے دروازہ بند کرتے ہوئے کہا، اور جیسے ہی وہ جانے کے لیے مڑی، مکڑی کے جالے کی طرح کوئی چیز ان کے گال سے چھو گئی۔ ہوا میں معلق کوئی چیز۔ مسز جونز نے نظر اٹھا کر دیکھا تو ریشم کا ایک باریک سا تار تھا۔ ایسے ہی اور کئی تار چھت سے لٹک رہے تھے۔ مسز جونز کو اپنی ریڑھ کی ہڈی میں سردی کی ایک لہر دوڑتی ہوئی محسوس ہوئی۔ کمرے کے در و دیوار پر پراسراریت چھانے لگی تھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے کمرے کی تمام چیزیں آپس میں سرگوشیاں کر رہی ہوں۔ مسز جونز کا مارے خوف کے برا حال تھا۔ وہ تیزی سے سیڑھیاں اترتی ہوئی آئی اور اپنے کمرے تک پہنچ گئیں۔ مسز جونز کے دماغ میں ایک عجیب سی کشمکش اور بے چینی پیدا ہو گئی تھی۔
وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس بے چینی میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ ہر وقت وہ اس پراسرار کتھی کا حل تلاش کرنے کی جستجو میں رہنے لگیں۔ ایک روز وہ اسی سوچ بچار میں تھیں کہ خادمہ دوڑی ہوئی آئی۔ مسز جونز، ذرا کمرہ چل کر دیکھیے، اس نے ہانپتے ہوئے کہا۔ او خدایا، کیا مصیبت آ گئی ہے؟ مسز جونز نے گھبراتے ہوئے پوچھا۔ مصیبت کوئی نہیں آئی مسز جونز، لیکن آپ خود چل کر ایک بار دیکھ لیجئے۔ مسز جونز نے زیادہ بحث کرنا مناسب نہیں سمجھا اور اس کے کمرے تک پہنچ گئیں۔ کمرے میں پہنچ کر انہوں نے دیکھا کہ سارے فرش پر چاک سے طرح طرح کی شکلیں، دائرے اور زاویے بنے ہوئے تھے۔ ٹھیک ہے، تم نیچے جاؤ، میں مسٹر آندرے سے اپنے آپ ہی بات کر لوں گی۔ مسز جونز نے اپنی خادمہ سے کہا۔ میڈم، ذرا چھت کی طرف تو دیکھیے، خادمہ نے اپنی مالکن کی توجہ مبذول کراتے ہوئے کہا۔ مسز جونز نے نظر اٹھا کر دیکھا تو ریشم کے بے شمار تار چھت سے لٹکے ہوئے تھے۔ اسی طرح کا ایک تار مسز جونز کے گال کو چھو گیا تھا۔ مسز جونز کا ذہن اور الجھ گیا تھا۔ سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ آندرے کس قسم کا شخص ہے۔ شاید اس بات کی خبر آندرے کو ہو چکی تھی۔ اگلی صبح ہی اس نے مسز جونز کے دروازے پر دستک دی۔ اجازت لے کر اندر آ گیا اور بولا، دراصل میں نے فرش پر کچھ شکلیں بنائی تھیں اور ریشم کے کچھ تار بھی لٹکائے تھے تاکہ میں ریاضی کے کچھ مسئلوں کو حل کر سکوں۔ میں نے سوچا کہ شاید آپ کو ناگوار گزرا ہو، اسی لیے چل کر آپ سے معذرت کر لی جائے۔ آئندہ ان کی بجائے کاغذ کی پٹیاں استعمال کروں گا اور پن کے ذریعے قالین کے ساتھ ہی باندھ دوں گا۔ آپ مہربانی فرما کر اپنی خادمہ کو بتا دیجئے کہ وہ میری چیزوں کو نہ چھیڑا کرے، ورنہ مجھے یہ سب کچھ دوبارہ بنانے میں خاصی دقت پیش آتی ہے۔ اس کی بات سن کر مسز جونز نے اسے شکریہ کہا اور وہ کچھ کہے بغیر کمرے سے نکل گیا۔ کچھ ہی دنوں بعد آندرے ایک بہت بڑا صندوق اٹھا کر لے آیا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ اس میں اس کی کتابیں ہیں۔ مسز جونز نے صندوق کی حجامت دیکھتے ہوئے کہا، آپ اتنی ساری کتابوں کو رکھیں گے کہاں؟ میرا مطلب ہے کہ کمرے میں اتنی جگہ نہیں ہے۔ مسز جونز نے حیرانگی اور جھجک کے ملے جلے تاثرات کے ساتھ کہا، آپ اس کی فکر نہ کریں، میں کسی نہ کسی طرح گنجائش پیدا کر ہی لوں گا۔ اور پھر چند دنوں بعد اتنا ہی بڑا وہ ایک اور صندوق لے آیا۔ میرے کچھ آلات بھی آنے والے ہیں، آندرے نے تذکرے کے طور پر مسز جونز سے کہا تھا۔ یہ آلات ریاضی سے متعلق ہوں گے۔ اس سے قبل کہ مسز جونز کے منہ سے کوئی لفظ نکلتا وہ پھر بولا، جگہ کے بارے میں آپ پریشان نہ ہوں، انسان کو چیزیں رکھنے کا ڈھنگ آنا چاہیے، جگہ تو آپ سے آپ ہو ہی جاتی ہے۔ میرا خیال ہے کہ آپ کو اس سے کوئی زحمت نہیں ہوگی۔ دراصل یہ آلات اور کتابیں میرے کام کے لیے بہت لازمی ہیں۔ مسز جونز کو ان صندوقوں کے آنے سے کوئی پریشانی لاحق نہیں تھی، کیونکہ آندرے نے اس قدر احتیاط سے کام لیا تھا کہ در و دیوار پر کہیں کوئی خراش تک نہیں آئی تھی اور نہ ہی کسی قسم کا کوڑا کرکٹ پھیلا تھا۔ مگر ایک بات نے مسز جونز کو پریشان کر رکھا تھا، وہ یہ کہ آندرے کی غیر موجودگی میں جب اس نے اس کے کمرے کا جائزہ لیا تو وہ حیران رہ گئیں۔ کتابوں اور آلات کا کہیں نام و نشان تک نہیں تھا۔ اس نے آندرے کو گھر سے کوئی چیز باہر لے جاتے ہوئے بھی نہیں دیکھا تھا، نہ ہی کوئی ملاقاتی اس دوران آندرے کے پاس آیا تھا۔ پھر یہ سب سامان کہاں گیا؟ زمین کھا گئی یا دیواریں نگل گئی؟ معاملہ ان کی سمجھ سے باہر تھا اور ایک ناقابل بیان خوف اسے گھیر چکا تھا۔ اور پھر اس نے دیکھا کہ پہلے کی طرح ریشم کے تار چھت سے لٹک رہے ہیں اور قد عدم آئینے کا رخ بھی دیوار کی طرف تھا۔ آخر ان کا کیا مقصد ہے؟ یہی سوال ان کے ذہن کو کھائے جا رہا تھا۔ خدا کا شکر ہے کہ جنگ کا زمانہ نہیں، ورنہ ہو سکتا ہے کہ میں انہیں وائرلیس کا کوئی سلسلہ سمجھتی، مسز جونز نے دل ہی دل میں کہا۔ قالین پر بنی ہوئی شکلوں، زاویوں اور دائروں وغیرہ کا ان ریشوں سے تعلق تو کسی حد تک سمجھ میں آ جانے والی بات ہو سکتی تھی، مگر ڈھیروں کتابوں اور آلات کے پراسرار طور پر کمرے کے غائب ہونے سے مسز جونز کو عجیب طرح کا تجسس ہو رہا تھا۔ پھر اچانک ہی انہیں اپنے ارد گرد خوف کے دائرے سے پھیلتے ہوئے محسوس ہو رہے تھے۔
इसी दौरान मिसेस जॉन्स की मुलाजमा ने नौकरी छोड़ने का नोटिस दे दिया। मिसेस जॉन्स ने अगरचे उससे इसकी वजह दरियाफ्त नहीं की, मगर उनका जहन यही कह रहा था कि उसने आंद्रे की हरकतों से डर कर ऐसा किया है। अब तो मिसेस जॉन्स भी उसकी पुरअसरार शख्सियत से बुरी तरह खौफजदा थीं। उसके आने जाने के औकात पर वो इधर उधर हो जाती ताकि उससे वास्ता ही ना पड़े। नैन्सी की जगह अब एक और मुलाजिमा आ गई थी जो एक निडर देहाती लड़की थी। उसे आंद्रे की हरकतों से कोई सरोकार नहीं था, मगर मिसेस जॉन्स की हालत दिन ब दिन गैर होती जा रही थी। रातों को वो बिस्तर पर लेटी हुई सोचती रहती और इसके कान किसी मुतवक्को पुरअसरार आवाज़ या आहट की तरफ लगे रहते। बेचैनी के इस सिलसिले को ख़त्म करने का एक ही हल था, यानी उसको घर से चलता कर देना। मिसेस जॉन्स ने कई बार सोचा भी कि उसको मकान खाली करने का नोटिस दे दें, मगर उससे बात करने का हौसला नहीं हुआ। आंद्रे पाबंदी से हर माह की रकम उसे दे देता था। ऐसी सूरत में आंद्रे से मकान खाली करवाने का कोई जवाज़ उन्हें समझ में नहीं आता था। मगर फिर उसने एक तरकीब सूझी। उसने सोचा कि मैं एक तरकीब आजमाती हूँ। महंगाई की आड़ में मकान का किराया दोगुना बल्कि चौगुना कर दूंगी। जाहिर है कि उसके लिए ये मुतालबा नाकाबिले कबूल होगा और मजबूरन उसे मकान खाली करना पड़ेगा। रात के वक्त लेटे लेटे मिसेस जॉन्स ने ये चाल सूझी और सुबह होते ही वो आंद्रे के पास गई और बहाना पेश कर दिया। मिसेस जॉन्स की बात सुनकर आंद्रे बोला, वाकई इस महंगाई ने तो कमर तोड़ डाली है। आंद्रे के इस जुमले ने मिसेस जॉन्स को खुश कर दिया था। इसका मतलब था कि आंद्रे भी महंगाई से बुरी तरह मुतासिर था और इस कदर किराए का बोझ उसकी कुव्वते बर्दाश्त से बाहर था। मगर उसके अगले ही जुमले ने मिसेस जॉन्स की तवक्कात को खाक में मिला दिया था। आप फिक्र ना करें, मुझे खुद एहसास है। और ये कहकर उसने मिसेस जॉन्स के मुतालबा की शरह के मुताबिक आइंदा 3 माह का पेशगी किराया अदा कर दिया। मिसेस जॉन्स अपने मंसूबे की नाकामी से अभी संभलने नहीं पाई थी कि वो फिर बोल पड़ा, आप फिक्र ना करें, दरअसल बात यह है कि इस मकान में मुझे बेहद सुकून और आराम मैसर आया है और ये सब आपकी काबिले इज़्ज़त शख्सियत का अतिया है। तारीफ़ तो औरत की सबसे बड़ी कमज़ोरी है। चुनाचा आंद्रे के इन अल्फाज ने मिसेस जॉन्स पर एक जादू का सा असर किया। उसका दिल न जाने क्यों आंद्रे की जानिब माहिल हो गया था और वो दिल ही दिल में दुआ करने लगी कि काश वो वहाँ से कभी न जाए। इस दिन के बाद से आंद्रे की गैर मौजूदगी में उसके कमरे में उठना बैठना मिसेस जॉन्स का मामूल बन गया। ऐसा करने से उसे एक नाकाबिले बयान सुकून मिलता था। एक रोज़ आंद्रे की अदम मौजूदगी में वो उसके कमरे में बैठी थी कि अचानक उनकी नज़र एक ख़त पर पड़ी। यह ख़त मेज़ पर पड़ा था और उसमें किसी नौउम्र लड़के की तहरीर थी। तहरीर का मतन हस्बे ज़ैल था, जनाबे मन, मैंने आपकी हिदायतों पर अमल किया है, हालांकि ऐसा करने में मुझे खासी दुश्वारी पेश आई है। मैं सुबह 4 बजे बेदार हुआ, उसके बाद फिर नींद तारी हो गई। कोई 10 मिनट बाद आपके फरमाने के मुताबिक मेरी आंख फिर खुल गई। 1 मिनट बाद मैं फिर सो गया और फिर थोड़ी देर बाद मेरी आंख दोबारा खुल गई। अजीब व गरीब कैफियत थी जिसे बयान नहीं किया जा सकता। जैसे कि आपने तवक्का जाहिर की, मैं इस कैफियत से खासा खौफज़दा हुआ और इस खौफ से निजात पाने के लिए जल्द ही दोबारा नींद की आगोश में पनाह ले ली। आइंदा ऐसे मौक़ों पर क्या मैं आपको मदद के लिए पुकार नहीं सकता? फ़कत बीबी। इस खत के हाशिए में आंद्रे ने बहुत सी अजीब व गरीब अलामतें बनाई थीं जो मिसेस जॉन्स के ख्याल में आला तालीम के हिसाब से ताल्लुक़ रखती थीं। उसके साथ ही आंद्रे की ये तहरीर भी थी, तुम अपने खौफ को खुद काबू पाने की कोशिश करो या फिर खौफज़दा होने पर मुझे पुकारा करो। मिसेस जॉन्स ने ख़त को दोबारा वहीं रख दिया जहाँ से उसे उठाया था। बीबी का जिक्र मुख्तलिफ जगहों पर था। शायद वो उसका बेहतरीन शागिर्द था जिसके मुतालिक आंद्रे उससे 2-3 बार तज़किरा कर चुका था। एक शाम मिसेस जॉन्स अपनी खिड़की के करीब खड़ी थी कि आंद्रे लड़खड़ाते हुए कदमों से आता दिखाई दिया। शराब नोशी मिसेस जॉन्स को बिल्कुल पसंद नहीं थी और ना ही आंद्रे को पसंद थी,
اس لیے اس کے قدموں کے لڑکھڑانے کی وجہ نشہ نہیں بنتا تھا۔ مسز جونز نے سوچا کہ شاید آندرے تھک گیا ہے، اور اس کے قریب آتے ہی واضح ہو گیا تھا، کیونکہ اس کے چہرے سے ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ سخت محنت کی وجہ سے بری طرح تھک چکا ہے۔ مسز جونز نے اسے نزدیک آتا دیکھ کر کھڑکی سے ہٹنے کا ارادہ کیا، مگر وہ ایسا کر نہیں سکی۔ چند لمحوں بعد آندرے اس کے سامنے موجود تھا۔ مسز جونز نے ایک نظر ڈالی۔ تھکن کی وجہ سے پیدا ہونے والی نقاہت کے باوجود اس کی آنکھوں میں عجیب و غریب چمک تھی۔ اسے ایسے لگا جیسے آندرے کو اس کی مدد کی ضرورت ہو۔ اس کی قربت کی چاہ اور ایک لمحے کے لیے مسز جونز کے کانوں میں آندرے کے چند دن پہلے کے یہ الفاظ گونجے، آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کو دیکھ کر مجھے کس قدر تسکین ملتی ہے، آپ سچ مچ بہت اچھی ہیں۔ اور جب تک وہ خیالات کے طلسم سے باہر آتی، آندرے اپنے کمرے میں داخل ہو چکا تھا۔ وہ اپریل کی ایک حسین رات تھی۔ مسز جونز کے کمرے کی بالائی کھڑکی کھلی تھی اور خوشگوار نمدار ہوا کے جھونکے موسم بہار کا پتہ دے رہے تھے۔ کتاب پڑھتے پڑھتے مسز جونز کو نیند آنے لگی تھی۔ اس نے ایک نظر گھڑی پر ڈالی، 2 بج رہے تھے۔ روشنی بجھانے کے بعد وہ بستر پر آ کر لیٹ گئی۔ پھر اس کے خیالات کا رخ آندرے کی طرف مڑ گیا، جو بالائی منزل پر سو رہا تھا۔ کتنا عجیب و غریب آدمی ہے، ریشمی ریشے، پراسرار علامتیں اور زاویے، آخر یہ سب کیا ہے؟ وہ سوچے چلے جا رہی تھیں۔ اچانک رات کی گہری خاموشی کو توڑتی ہوئی ایک آواز کوئی مدد کے لیے پکار رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی بہت دور سے آواز دے رہا ہو۔ مسز جونز کے کان اس آواز سے آشنا تھے۔ یہ آندرے کی آواز تھی۔ وہ بے انتہا درد میں تھا۔ وہ خطرے میں ہے، اسے مدد کی ضرورت ہے۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے بستر سے اٹھی اور خود بخود اس کا ہاتھ بجلی کے سوئچ پر چلا گیا۔ روشنی میں مسز جونز کی نظر گھڑی پر پڑی۔ وہاں پر 3 بج رہے تھے۔ کیا میں نے 1 گھنٹہ بستر میں ہی گزار دیا؟ وہ حیران تھی۔ اس نے دوڑ کر دروازہ کھولا اور بالائی منزل پر آندرے کے کمرے کے سامنے جا پہنچی، مگر اسے نہ تو کوئی نظر آیا اور نہ ہی کسی کی آواز سنائی دی۔ مسٹر آندرے، وہ قدرے بلند آواز سے چلائی، کیا آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہے؟ مگر اسے لگا جیسے اس کی آواز کسی گہرے کنویں سے آ رہی ہو۔ پریشانی کے عالم میں وہ چند لمحوں تک اسی طرح کھڑی رہی، مگر رات کی پراسرار خاموشی کی سرگوشیوں کے سوا وہاں کچھ نہیں تھا۔ مسٹر آندرے، کیا آپ نے مجھے پکارا تھا؟ اس نے ایک بار پھر بآواز بلند کہا، مگر رات کے گہرے سناٹے میں اپنی آواز کی گونج کے علاوہ اسے کچھ اور سنائی نہیں دیا۔ یہ خواب تھا یا حقیقت؟ اس نے اپنے آپ سے سوال کیا، مگر کوئی جواب مل نہیں پایا، اور وہ دوبارہ آ کر اپنے بستر پر لیٹ گئی۔ نیند کا غلبہ ابھی شروع ہی ہوا تھا کہ پھر وہی آواز آئی، مدد مدد۔ خوف و ہراس میں ڈوبی ہوئی یہ آواز آندرے کی تھی۔ مسز جونز پوری قوت سے بالائی منزل کی طرف دوڑی۔ ابھی چند سیڑھیاں طے کرنے ہی پائی تھی کہ وہی دہشت بھری آواز پھر سنائی دی، مدد مدد۔ مگر فرق یہ تھا کہ اس بار ایک کی بجائے 2 آوازیں تھیں۔ چند لمحے خاموشی کے بعد آوازیں دوبارہ بلند ہوئیں اور خوف کے مارے مسز جونز کے ہاتھ پیر برف کی مانند ٹھنڈے پڑ گئے۔ اس مرتبہ یہ آوازیں بالکل پشت پر تھیں۔ پہلی آواز مسٹر آندرے کی تھی اور دوسری کسی نامور لڑکے کی معلوم ہوتی تھی۔ یہ عجیب و غریب موجودگی مسز جونز کے لیے بہت خوف زدہ کرنے والی تھی۔ وہ آوازیں پھر سے بلند ہوئیں، مگر اس مرتبہ یہ گراؤنڈ فلور سے آتی ہوئی معلوم ہو رہی تھی۔ اپنے آپ کو مسز جونز بمشکل ہی سنبھال پائی تھیں۔ گراؤنڈ فلور پر بھی کسی کا نام و نشان تھا۔ کہیں یہ میرا وہم تو نہیں؟ مسز جونز نے جائزہ لیتے ہوئے سوچا، مگر ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ کان مسلسل تو دھوکہ نہیں دے سکتے۔ اس نے سوچا کہ خادمہ یا اپنے پڑوسیوں کو جگا لے، مگر اس واقعے کی غیر معمولی نوعیت نے اسے اس ارادے سے باز رکھا۔ ہمت کر کے دوبارہ اوپر پہنچی اور آندرے کا بیڈ روم کا دروازہ کھٹکایا، مگر اندر سے کوئی جواب نہیں ملا۔ دوسری آواز کے خیال سے
इसके रोंगटे खड़े होने लगे थे। आंद्रे के कमरे से वो सीढ़ियाँ उतरकर नीचे आने लगी तो फिर वही आवाज़ें सुनाई दी, मगर इस मर्तबा ये बहुत धीमी थी। उसने इनके सिमत का पता लगाने की कोशिश की, मगर ऐसा महसूस हुआ जैसे ये दाएं बाएं, आगे पीछे और ऊपर नीचे हर तरफ से आवाज़ें आ रही हैं। बदहवासी के आलम में वो अपने बिस्तर पर गिर पड़ी और बेहोश हो गई। सुबह अभी ज़्यादा से ज़्यादा 7:30 बजे का वक्त था और मिसेस जॉन्स तो 7 बजे ही बेदार हो जाती थीं, मगर इस दिन वो 9 बजे तक नहीं उठी तो मुलाजमा को सख्त तशवीश हुई। मालकिन, खैरियत तो है ना? मुलाजमा ने मिसेस जॉन्स के सिरहाने बहुत आहिस्ता से कहा। परेशानी की वजह से उसके लहजे में कपकपाहट सी थी और उसका सारा जिस्म नामामूल खदशे की वजह से थरथरा रहा था। नैन्सी, तुम यहाँ कैसे? मिसेस जॉन्स ने आंख खोलकर नैन्सी को देखते हुए कहा। उसके जहन में रात के वाक़यात गर्दिश कर रहे थे। मालकिन, वो मिस्टर आंद्रे हैं ना? वो कुछ कहते हुए रुक गई थी। उसके चेहरे से खौफ टपक रहा था। हाँ बोलो, क्या बात है? हिम्मत करो, मुझे बताओ क्या बात है। उन्होंने तुम्हें कुछ कहा है क्या? मिसेस जॉन्स ने एक ही सांस में 3-4 बातें कहती थीं। वो उनका कमरा अंदर से बंद है। मैंने कई बार खटकाया मगर कोई जवाब नहीं मिला। मिसेस जॉन्स नैन्सी की ये बात सुनकर घबरा गईं और आंखें फाड़ते हुए इधर उधर देखने लगीं। सुबह को नाश्ता करके ज़्यादा से ज़्यादा 8 बजे तक घर से चले जाना उसका मामूल था। मिसेस जॉन्स को लगा कि शायद उसकी तबीयत ख़राब होगी, मगर आंद्रे से पहले उन्हें नैन्सी की हालत नज़र आ रही थी जो शायद ज़्यादा ही खौफज़दा लग रही थी। वो उससे इस बारे में पूछ भी नहीं सकती थी कि गुज़श्ता रात क्या हुआ। उन्होंने बस इतना कहा कि चलो चलकर देखते हैं कि मामला क्या है। मिसेस जॉन्स ने कहा और दोनों उसके कमरे की तरफ चल दीं। नैन्सी के कहने के मुताबिक आंद्रे के बेडरूम का दरवाज़ा बंद था, अलबत्ता ड्राइंग रूम खुला हुआ था। अंदर दाखिल होने के बाद मिसेस जॉन्स ने एक बात ख़ास तौर पर महसूस की, वो ये कि खिड़कियों के सख्ती से बंद होने के बावजूद हवा में गुज़श्ता शब की ताज़गी मौजूद थी। छत से रेशमी रेशे बदस्तूर लटक रहे थे और कालीन पर पहले की तरह पिन्नों के ज़रिए कागज़ के छोटे छोटे टुकड़े गांठे हुए थे और तरह तरह की शक्लें, जाविये और दायरे बने हुए थे। मिसेस जॉन्स ने आंद्रे का दरवाज़ा खटकाया मगर कोई जवाब नहीं आया। तभी उन्होंने जवाब न मिलने के बाद एक ज़ोरदार झटके के साथ दरवाज़ा खोल दिया। ज़्यादा तवक्को इस बात की थी कि बिस्तर पर आंद्रे की लाश पड़ी होगी, मगर आंखें जो देख रही थीं वो इंतहाई हैरानकुन था। आंद्रे का वहाँ नामो निशान नहीं था। कद आदम आईना का रुख हस्बे मामूल दीवार की तरफ था और उसके पायों पर कागज़ की पट्टियाँ लपेटी हुई थीं। नैन्सी, खिड़कियों के पर्दे एक तरफ कर दो, मिसेस जॉन्स ने खौफज़दा लहजे में कहा। पर्दे हटाने के बाद उनकी निगाहें उन रेशमी तारों से उलझ गईं जो छत से लटकते हुए बेशुमार रेशमी फूलों जैसी लग रही थीं। मालकिन, वो देखिए, मिस्टर आंद्रे का हैट रखा हुआ है और इधर देखिए, कोने में उनकी छतरी भी रखी हुई है, मगर जूते दिखाई नहीं दे रहे। नैन्सी के लहजे में खौफ नुमाया था। तुम्हारी बात का क्या मतलब है? मिसेस जॉन्स ने अपनी मुलाजमा से पूछा। इन सब चीज़ों का यही मतलब है कि मिस्टर आंद्रे यहाँ से कहीं बाहर नहीं गए। अभी वो लोग ये बातें कर ही रहे थे कि मदद मदद की वही मर्दाना आवाज़ें फिर से सुनाई थीं जो मिसेस जॉन्स को गुज़िश्ता रात सुनाई दी थीं। वो खौफज़दा होकर वहाँ से बाहर निकल गई। कई रोज़ गुजर गए मगर आंद्रे का कहीं कुछ पता नहीं चला। मिसेस जॉन्स ने पुलिस में भी रिपोर्ट दर्ज करवाई मगर कोई सुराग न मिल सका। अलबत्ता अक्सर और बेशतर रात के वक्त और कभी कभी दिन को मिसेस जॉन्स के कान में वही आवाज़ें आती रहती जो पहले आती थीं, मदद मदद, और ये आवाज़ें दूर होती चली जाती थीं। मर्दाना आवाज़ के साथ साथ कभी कभी किसी लड़के की आवाज़ भी सुनाई देती, मगर लड़के की आवाज़ साफ सुनाई नहीं देती थी।
مسز جونز کا خوفزدہ تھیں اور ان باتوں کا ذکر کسی کرایدار سے بھی نہیں کر سکتی تھیں۔ آہستہ آہستہ یہ آوازیں اور بھی مدھم پڑنے لگتیں، حتیٰ کہ لڑکے کی آواز تو اب بالکل نہ سنائی دیتی۔ البتہ مسٹر آندرے کی آواز شب و روز کے امتیاز کے بغیر اکثر و بیشتر اٹھتے بیٹھتے مسز جونز کے کانوں میں آتی رہتی۔ دن گزرنے کے ساتھ ساتھ ان آوازوں کے درمیان کا وقفہ بڑھتا چلا گیا اور ان میں دھیما پن آتا گیا، یہاں تک کہ ایک روز یہ آواز فضا میں پوری طرح تحلیل ہو گئی۔ مسٹر آندرے کی گمشدگی سے تو کوئی فرق نہیں پڑا، یوں لگتا تھا کہ وہ کہیں آس پاس ہی موجود ہے۔ پولیس انکوائری سے پتہ چلا کہ آندرے کی شخصیت کسی بھی اعتبار سے پراسرار نہیں تھی۔ وہ ایک شریف آدمی تھا اور اس کی زندگی میں نظم و ضبط کو پورا دخل حاصل تھا۔ کسی کا قرضدار نہیں تھا، بلکہ وہ ایک اچھی خاصی جائیداد کا مالک تھا۔ ہونہار طلبہ کو پڑھانا اس کا مشغلہ تھا۔ آندرے کی گمشدگی کے بعد اس کا بھائی ایک روز مسز جونز کے پاس آیا اور آندرے کے کمرے سے اس کا سامان اٹھا کر لے گیا، مگر ان ڈھیروں کتابوں اور آلات کا نام و نشان تک نہیں تھا جو وقتاً فوقتاً آندرے منگواتا رہا تھا۔ مسز جونز نے پولیس کے آنے سے پہلے ہی ریشمی ریشوں اور کاغذ کے پرزوں اور زاویوں وغیرہ کا صفایا کر دیا تھا، کیونکہ ان کے دل میں آندرے کے لیے ایک طرح کی عقیدت اور محبت کا جذبہ پیدا ہو چکا تھا۔ انہوں نے کسی کے سامنے بھی اس کے پراسرار عادات کے متعلق ایک لفظ بھی کہنا مناسب نہیں سمجھا۔ چھان بین کے نتیجے میں معلوم ہوا کہ آندرے اور اس کا ایک نو عمر اسٹوڈنٹ ایک ہی رات کو کمرے سے غائب ہوئے تھے۔ لڑکے کا کمرہ بھی صبح کو خالی پایا گیا اور وہاں سے ایسی کسی چیز کو برآمد نہیں کیا گیا جس سے ان کا کوئی سراغ لگایا جا سکے۔ پولیس نے اس گتھی کو سلجھانے کے لیے شب و روز جان فشانی سے کام لیا، مگر پولیس کو شدید ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا۔ اس واقعے کے 1.5 مہینے بعد مسز جونز کو اپنے ایک رشتہ دار کا خط ملا۔ یہ وہی شخص تھا جس نے قد آدم آئینہ مسز جونز کو تحفے میں دیا تھا۔ اس مختصر خط کا متن یوں تھا: میں 1 یا 2 ہفتے کے لیے کسی کام کے سلسلے میں آ رہا ہوں۔ اپنے قیام کے لیے مجھے مسٹر آندرے والا کمرہ چاہیے۔ تمہیں تو معلوم ہی ہے کہ پراسرار باتوں کی کھوج کا مجھ پر خبط سوار رہتا ہے، اور پھر یہ معاملہ تو اپنی نوعیت کے اعتبار سے پراسراریت سے بھرپور ہے۔ حسن اتفاق ہے کہ میں اس لڑکے سے بھی واقف تھا جو مسٹر آندرے کے ساتھ ہی غائب ہوا ہے۔ بڑا ہی لائق لڑکا تھا۔ امید ہے کہ تم میری بات کو سمجھ چکی ہوگی اور مجھے کمرہ دینے میں کسی قسم کی جھجک محسوس نہیں کرو گی۔ مسٹر آندرے کی گمشدگی کے واقعے کے اگلے دن ہی نینسی ملازمت چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ اب سارا بوجھ مسز جونز پر ہی آ پڑا تھا۔ آنے والے مہمان کے لیے اسے آندرے کا کمرہ صاف کر کے رکھنا تھا۔ صفائی تو بہرحال کوئی مشکل نہیں تھی، مگر اس بھیانک کمرے میں داخل ہونے کے لیے اس کو ایک حوصلہ درکار تھا۔ مسز جونز کمرے کی جانب بڑھنا چاہتی تھی، مگر پاؤں تھے کہ خوف کے مارے فرش سے چپکے جا رہے تھے۔ آخر کار جی اکڑا کر کے اس نے دروازہ کھول ہی دیا، مگر یک لخت اسے کسی اندیکھی چیز نے کمرے کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک آتی ہوئی دکھائی دی۔ اس کا دل دہشت کی وجہ سے اچھل کر حلق میں آ گیا اور پاؤں سرد پڑ گئے۔ بہرحال خود پہ قابو کر کے اس نے کمرے کا جھاڑو لگایا، کھڑکیوں کے پردے بدلے اور بستر کی چادر تبدیل کی، ہر چیز کو صاف کر کے کرینے سے رکھا، مگر ایک شے ایسی تھی جسے چھونے کی اس میں بالکل ہمت نہیں تھی، اور یہ تھا وہ قد عدم آئینہ جو اسی طرح دیوار کی طرف منہ لگائے کھڑا تھا۔ مسز جونز کے نئے مہمان کی آمد دوپہر کے 3 بجے متوقع تھی اور ابھی دوپہر کا صرف 1 بجا تھا۔ مسز جونز نے فلاور باسکٹ اٹھا کر بازار کی طرف جاتے ہوئے قدم بڑھا دیے۔ انہیں گلاب کے پھول خریدنے تھے جو کہ ان کے رشتہ دار کو بہت پسند تھے۔ بازار میں اسے زیادہ دیر نہیں لگی تھی۔ واپسی پر اس نے اپنے کمرے کی کھونٹی پر
एक नए फ्लैट हेड लटका हुआ देखा। ओह, इसका मतलब है कि रॉबर्ट साहब तशरीफ ला चुके हैं, मगर इस कदर पहले? मिसेस जॉन्स ने अपने आप से कहा और सीढ़ियां चढ़ती हुई आंद्रे के कमरे की तरफ बढ़ गई। कमरे के दरवाजे चौपट थे और रॉबर्ट दीवार के साथ ढेर हुआ पड़ा था। इसके जिस्म का आधा हिस्सा कालीन पर और बाकी आधा फर्श पर था, और सबसे ज़्यादा पुरस्कार बात यह थी कि इसका एक हाथ कदादम आईने के पास था और दूसरा हाथ आईने की जानिब यूं उठा हुआ था जैसे वो इसे पकड़ना चाहता हो। मिसेस जॉन्स ने रॉबर्ट की तरफ बढ़ने का इरादा किया ही था कि अचानक उनकी नज़र आईने की तरफ गई और वो एक नाकाबिले बयान तजस्सुस के ज़ेरे असर तेज़ी से आईने की जानिब लपकी, जहाँ उसे एक हैरत अंगेज़ मंजर दिखाई दिया। शीशे में एक लामहदूद खला नज़र आ रहा था जिसमें मिस्टर आंद्रे अपने उसी स्टूडेंट के साथ खड़ा नज़र आ रहा था। ये वही लड़का था जो मिस्टर आंद्रे के साथ ही गायब हुआ था। इस मंजर में बेशुमार किताबें थीं और जगह जगह आलात बिखरे हुए थे। खला में एक धुंधली सी रोशनी हर तरफ फैली हुई थी और हैरत की बात यह थी कि किसी परछाई का नामो निशान नहीं था। दुनिया माफिया से बेखबर मिसेस जॉन्स इस अजीब व गरीब मंजर में जज्ब होकर रह गई थी। इसकी नज़रें आंद्रे और उस नौ उम्र लड़के की हरकत व सकनात का जायज़ा ले रही थीं। ऐसा लगता था जैसे इस लड़के को आंद्रे कोई मसला समझाने के लिए झुका हो। थोड़ी देर तक वो यूं ही महवे गुफ्तगू रहा, मगर आवाज़ तो दरकिनार सरगोशी तक सुनाई नहीं दे रही थी। चंद मिनट बाद आंद्रे ने सीधा होकर पीछे की तरफ पलटकर देखा। मिसेस जॉन्स को ऐसे लगा जैसे उसने उसकी आंखों में आंखें डाल दी हों। आंद्रे के चेहरे पर एक ख़ास किस्म की चमक नमदार हुई और उसने मुस्कुराकर मिसेस जॉन्स की तरफ देखा। खौफज़दा होने की बजाय जज्बात की एक अजीब व गरीब लहर मिसेस जॉन्स के जिस्म में दौड़ गई, जैसे ज़मीन में कोई चूहे आब। उसका दिल इस कदर धड़कने लगा जैसे किसी मशीन का कोई पुर्जा बेकाबू हो गया हो। आंद्रे मिसेस जॉन्स की तरफ अपने बाजू फैलाए हुए बढ़ने लगा। उसके कदम तेज़ होते गए, मगर वो जूं-जूं करीब होता जा रहा था उसका कद छोटा होता चला जा रहा था। जब वो बिल्कुल करीब आ गया तो मिसेस जॉन्स के हाथ बेख्तियार उसे अपनी आगोश में लेने के लिए उठे, मगर ऐन उस वक्त एक बात का ख्याल आया कि कहीं आईने में उनका अपना अक्स नहीं था। ये क्या है? उनकी ज़ुबान से बेसाख्ता अल्फाज निकले और वो एक बार फिर हैरत में डूब गईं। आओ मेरे करीब आओ, यहाँ जहाँ हकीकत है, दुनिया के हर कैदो बंद से आज़ाद, आंद्रे ने पुकार कर कहा। मगर दूसरे ही लम्हे जब मिसेस जॉन्स ने पलटकर आईने में देखा तो वहाँ कुछ नहीं था, बस आईने का फ्रेम ही फ्रेम था। और वो आवाज़ जो पहले शीशे से आ रही थी अब उसकी पुश्त की जानिब से आ रही थी। ओह मेरे खुदाया, वो चीखी और एकदम से फर्श पर गिर गई। गिरते हुए उसे इतना ज़रूर महसूस हुआ जैसे कद आदम आईना उसके साथ ही गिरा हो। और फिर जब उसकी आंख खुली तो हैरतें उसकी मुंतज़िर थीं। वो एक बिस्तर पर लेटी हुई थी और आंद्रे उसका हाथ पकड़कर बैठा था। उसने एक हाथ से मिसेस जॉन्स का हाथ थामा हुआ था और दूसरे हाथ मिसेस जॉन्स के बालों में था। तुम नहीं जानती कि मैंने तुम्हें हासिल करने के लिए क्या क्या नहीं किया। मैं जानता था कि तुम मुझसे शादी नहीं करोगी, इसीलिए मैं तुम्हें उस दुनिया से दूर अपने जहां में ले आया हूँ। यहाँ हमें कोई कुछ नहीं कहेगा, तुम्हारे और मेरे सिवा यहाँ कोई नहीं है। हमारी खिदमत के लिए मैं अपने एक शागिर्द को भी ले आया हूँ। तुम्हें अब मेरा घर चलाने के लिए किसी काम वाले की ज़रूरत भी नहीं है। वो किताबें जो तुम देखती थी ना, वो रियाजी की नहीं, इल्म फल्कियात की थी। दिन रात मेहनत करने का मकसद भी तुम्हें हासिल करना ही था। आज से तुम खुद को मिसेस जॉन्स नहीं, मिसेस आंद्रे कहोगी। तुम जानती नहीं हो तुम कितनी खूबसूरत हो। मिसेस जॉन्स की समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि ये क्या हो गया है।
اسے کچھ خوف بھی اور کچھ عجیب و غریب جذبات بھی محسوس ہو رہے تھے۔ اسے آندرے سے خوف محسوس نہیں ہو رہا تھا، بلکہ وہ اس کی باہوں میں خود کو پا کر محفوظ تصور کر رہی تھی۔ وہ جہاں تھی یہ جگہ بھی نہایت پرسکون تھی، نہ ہی یہاں کوئی آوازیں تھیں اور نہ کسی قسم کا خوف۔ شاید وہ آندرے کے ساتھ کسی اور ہی دنیا میں آ چکی تھیں۔ زندگی کے دکھوں نے انہیں اس قدر توڑ دیا تھا کہ وہ اس بات پر غور نہیں کرنا چاہتی تھیں کہ آندرے کون ہے، انہیں کیسے ملا اور انہیں یہاں تک وہ لے کر کیوں آیا تھا۔ وہ بس ان لمحوں میں کہیں کھو جانا چاہتی تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ آندرے اس کے دل میں اتر چکا ہے اور دل کی کوئی دنیا نہیں ہوتی۔ آپ کے خیال میں مسٹر آندرے مسز جونز کو کہاں لے کر گیا اور وہ کون تھا؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ نہ جانے کیوں کہانی پڑھتے ہوئے مجھے یہ خیال آیا کہ کہیں مسٹر آندرے مسز جونز کا پہلا شوہر ہی نہ ہو اور وہ انہیں اس دنیا سے واپس لے جانے کے لیے آیا ہو۔ آپ کے خیال میں کیا ایسا ممکن ہے؟ مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔